بسم اللہ الحمدللہ والصلاة والسلام علی رسول اللہ. السلام علیکم. آؤ تجوید سیکھیں آسان طریقے سے. سبق نمبر 22 بی, یعنی جس میں پریکٹس کریں گے سورۃ الکافرون کی قاری کے ساتھ. اب تک ہم صحیح پڑھنا سیکھ رہے تھے, اب سے ہم اچھا پڑھنا سیکھیں گے کسی اچھے قاری کے ساتھ پڑھتے ہوئے. پہلے ہم لیتے ہیں تجوید ٹپ نمبر 22. قرآن کو گانے کے انداز میں مت پڑھیے, اس طرح سے کہ قرآن میں مت کرتے وقت بہت زیادہ لہریں پیدا مت کیجیے. جیسے اگر آپ کو پڑھنا ہو ان اللہ غفور الرحیم تو اس طرح مت پڑھیے کہ ان اللہ غفور, اس طرح سے نہیں پڑھنا چاہیے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قل یا ایھا الکافرون, قل يا أيها الكافرون, قل يا أيها الكافرون, قل يا أيها الكافرون, لا أعبد ما تعبدون, لا أعبد ما تعبدون, لا أعبد ما تعبدون, لا أعبد ما تعبدون, ولا أنتم عابدون ما أعبد, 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 ولا أنا عابد ما عبدتم, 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 ولا أنتم عابدون ما أعبد, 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 لكم دينكم ولي دين, لكم دينكم ولي دين, لكم دينكم ولي دين, لكم دينكم ولي دين. بس اتنا ہی. جزاکم اللہ خیر. والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. پلیز وزٹ understandquran.com فار اور کورسز آن ریڈ القرآن, لرن تجوید اینڈ انڈرسٹینڈ القرآن, اینڈ فار ون ٹو ون لرننگ. جزاکم اللہ خیر. والسلام علیکم.